آج کی تو 2 لاکھ میں گزر بسر نہیں ہوتی. آپ کی تو 2 لاکھ میں گزر بسر نہیں ہوتی, اور 30-30 میں میرا وہ کس طرح گزارا. ہم کو بھی بتائیے نا او جرم کیا ہمارا, بھائی بیٹھ جائے بیٹھ جائے بیٹھ جائے یار بیٹھ جائے. کچھ محکموں پر تو بڑی کرم نوازی, کچھ محکموں پر تو بڑی کرم نوازی ہے. ارے ہم بھی تو ملازم ہیں, اور ہم نے کیا بھی اپنا قوم کو مبارک ہو, قوم کو مبارک ہو. اور ہم ملازموں کے پاس بھی